أشهد أن علي روایت لکھتی ہے 17 رمضان کی تقریر میں کوفے کے منبر پہ علی روئے، علی جیسا بہادر کی آنکھ میں آنسو دیکھے، کوفے والوں کہ یا علی کیا ہوا، علی رو کہ دے کوفے والو میں نے کبھی کسی یتیم کو تنگ کیا ہے؟ نہیں یا علی، علی رو کے فرما دے تم سو رہے ہوتے تھے، میں پشت پہ راشن لاد کے میں یتیموں کے گھروں میں چھوڑ کے آتا رہا ہوں، میں نے تمہاری بیٹیوں کے سروں پہ چادریں دی ہیں، کوفے والوں میں نے کبھی کسی کی غیرت کو روک نہیں ہونے دیا، میں نے کوشش کیا ہے کہ ہر کسی کی عزت بہار رہے، کوفے والوں نے کہا ہاں یا علی اب ہم سے کیا چاہتا ہے، علی منبر سے اٹھ کے کھڑے ہوئے، رو کے کہتے کوفے والوں قیدیوں کو پتھر نہ مارنا، یتیموں کو تنگ نہ کرنا۔